جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیف حالك شوکت؟ ما شاء الله الحمد لله. کیف اخبارك؟ ما شاء الله الحمد لله. انت تجي من فين؟ في سعودي عربيا. سعودي عربيا فين؟ في جدة. جدة فين؟ جدة مرة قبيل. في ما شاء الله تبارك الله في نزا. نزا. كيف فين باكستان؟ فين مدينة؟ انت مدينة هناك باكستان فين؟ ڈیرا غازی خان. جی ڈیرا غازی خان. ڈیرا غازی خان پنجاب. پنجاب. کیا حال ہے؟ ماشاء اللہ الحمد للہ. دہن کیف؟ ماشاء اللہ الحمد للہ. آپ پنجابی میں بات کریں کہ اردو میں؟ اردو میں بات کریں. اردو میں بات کریں. سرائکی بھی لیندے ہو؟ سرائکی بات کر سکتے. اچھا بیٹے تیرا مسئلہ کی سی؟ میرا سر تقریباً 13-14 سال سے مجھے مرہوں میں درد تھا, تکلیف تھا. میں نے کافی ڈاکٹروں سے چیک اپ بھی کروایا تھا ماشاء اللہ. سعودی عربیہ میں میرے کفیل نے بھی میرے کو ساتھ دیا تھا, ادھر بھی میں نے چیک اپ کروایا تھا ماشاء اللہ. بس نصیب کا بات ہے الحمد للہ ان لوگوں نے بھی کوشش کی تو الحمد للہ میں نے آپ کو 4 سال سے فالو کیا ہے. تو آپ نے ذہن میں رکھا تھا کہ یار ابو عبداللہ کو چیک تو کرنا ہے؟ ہاں بالکل ماشاء اللہ الحمد للہ. تو پھر کیا ہم پاس ہیں کہ فیل ہیں؟ نہیں ماشاء اللہ الحمد للہ, جیسے میں نے دیکھا تھا اس سے بھی بہتر ہے ماشاء اللہ الحمد للہ, شکر الحمد للہ. اچھا تندرستی کا تو بعد میں پوچھتا ہوں. یہ ہمارا جو عملہ ہے اسٹاف ہے یہ کیسا ہے؟ بالکل الحمد للہ اچھا ہے. کوآپریٹ کرتے ہیں؟ بالکل ماشاء اللہ. پڑھے لکھے ہیں؟ بالکل پڑھے لکھے. اور جو بچے کام کرتے ہیں ڈاکٹر وہ کیسے ہیں؟ ماشاء اللہ الحمد للہ. کیف اب کیسے آپ لگ رہے ہیں آپ کو؟ پہلے سے ماشاء اللہ الحمد للہ میں بہت ہی بہتر ہوں ماشاء اللہ. بہت ہی الحمد للہ. تھوڑا سا چل کے دکھاؤ, چل کے دکھاؤ, اسپیڈ میں چل کے دکھانا ہے. میں آہستہ آہستہ میں پسند نہیں کرتا. یہاں بیٹھیے ایک منٹ بیٹھیے. پہلے ایسے بیٹھ جاتے تھے؟ نہیں بیٹھتا تھا تو تکلیف ہوتی تھی. اب تو ماشاء اللہ یک دم اٹھیے. کوئی ٹینشن ہے؟ آئیے آئیے یہاں آئیے یہاں آئیے یہاں یہاں یہاں. بہتر لگ رہا ہے؟ الحمد للہ سکون ہے الحمد للہ. کتنے سال ہو گئے تھے بیمار ہوئے؟ یہ مجھے سارا تقریباً 13-14 سال ہو گئے. اچھا اب دوستوں کو کیا کہیں گے؟ دوست جو مجھے کسی کو بتا کے آئے کہ میں جاؤں گا؟ بالکل عمران بھائی ہے, حاجی اجمل ہے ماشاء اللہ الحمد للہ, کافی دوست ہیں. مجھے موروں کی تکلیف تھی, وہ آپ کو دیکھ رہے ہوں گے ابھی ماشاء اللہ. ہاں ماشاء اللہ الحمد للہ. ٹھیک ہے عمران بھائی, اگر آپ کو دیکھ رہے ہیں تو کیا ان کو پیغام کیا دیں گے؟ ماشاء اللہ الحمد للہ جس بھائی کو تکلیف ہے. اب سرائکی لیندے ہیں نا؟ جی تو سرائکی چ اپنے ڈیرے والے دوستوں تو سرائکستان والے سر دس نہ کیا جان. ہاں جی نے بھرا سی تکلیف ہے جن موہن دی کمر دی درد دی تکلیف ہے پریشان ہے او اتھا ماشاء اللہ الحمد للہ لاہور جان. ایک چکر تے لانا پڑتا ہے؟ ایک چکر لاویں زیارت کرن سی تو ماشاء اللہ الحمد للہ. اے جڑے ڈاکٹر ہیں انہاں دے کول سارے بھولو بھجے ویندے ہیں. صحیح بولو سمجھتا میں؟ جی جی بچے میں دن ڈاکٹر کو ساری عوام کو بولو سمجھ دیا گولیاں ٹافیاں دیتے ہیں بس. اچھا ایک اور گل پوچھنی ہے کہ ہوں تو آیا پتر ادھا پونا گھنٹہ تیری ٹریٹمنٹ ہوئی, کوئی میڈیسن تو نہیں دیتی تھی؟ نہیں کچھ نہیں ماشاء اللہ الحمد للہ. طریقہ کار ٹھیک ہے؟ بالکل ایزی ہے. بالکل اچھا ہے. بہت شکریہ دوستان دے کہ التجا کہ اس ویڈیو نو شیئر کر دیا کرو تاکہ فائدہ ہو جائے. بالکل فائدہ. بہت شکریہ زندہ باد. شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.